علاج جسمانی طور بندے دے نفسیاتی طور بندے روحانی طور بندے چکن دل کا تاسو سیشنز کی گئی مدر طور ہو اول روخی نویز کنے بچیا دیکھ رو لگے پیلی چین رو بس کو لگے پیلی چین رو چوتا پتہ جیسی میں بولی رلتا رشتے والے والے نوالے ہاں کیوں بھی تبا بولی ایک دو تین